بابا سے بلند درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول آمد آمد دعشا پیش کروں گا اور بھائی محمد رئیس ستاری صاحب نے حکم دی دیا اس کلام کا آپ میرے ساتھ سے پڑھیے گا آ گئے ساتھیا خوشیاں سونا مرحبا میرے سرکار آئے میرے سرکار آئے میرے سرکار آئے میرے آقا کے آنے کی خوشی ہے یہ شیر میرے ساتھ مل کر پڑے گا اسی سن لیا